السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون؟ میں سرفراز متین بول رہا ہوں، پیس پارٹی پردیش سچیو. اچھا اچھا جی جی. کس سلسلے میں فون کریں؟ میں فون کیا اس لیے آپ کا نمبر ملا تو ہیرا گروپ کے بارے میں پوچھنا تھا. اچھا اچھا، ہیرا گروپ سے ریلیٹڈ کیا آپ بھی ممبر ہیں ہیرا گروپ؟ جی ہاں، میں بھی ایک انویسٹر ہوں. اچھا اچھا جی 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 بتائیں. لوگ فون کرتے ہیں، ہر طرح سے اپنی پریشانی بتاتے ہیں اور کھانے پینے تک کی دقت بتاتے ہیں. اب چونکہ دو چار دس لوگ کا معاملہ تو ہے نہیں کہ بھائی اس کو کوئی بھی دے سکتا. دو لاکھ چار ستر ہزار انویسٹر ہیں، دو لاکھ انویسٹر ہیں، سارے لوگ اپنی پریشانی بتاتے رہتے ہیں. اچھا آپ دیکھ لیجیے، کورٹ کا ججمنٹ آ گیا اور یہ پانچ تاریخ کو جو ہیئرنگ تھی، کورٹ نے سارے لوگوں کی بات کہی، سبھی کی مطلب پیسہ کس طرح سے دیں گے، ہیرا گروپ پوچھے کس طرح سے پیسہ دیں گے، ایک گراف بنا کے دیجیے. اس کے بعد بھی یہ سب جتنے ایم آئی ایم کے چمچے ہیں سب لگے ہوئے ہیں، یہاں میٹنگ وہاں میٹنگ، کلیم کروا کلیم کروا رہے ہیں. ہاں کمپلین کا نام بدل کے کلیم رکھ دیا، کلیم کر رکھ دیے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ جو بھی کمپلین کرے گا یا کلیم کرے گا وہ سارے لوگوں کا پیسہ کورٹ میں جمع ہوگا. صحیح. اور کورٹ سے پیسہ نکلوانا چپل گھس جائے گا یہ مان کے چلیے. ارے بہت ٹائم کورٹ کچہری اور وکیل کا معاملہ سارے لوگوں کو پتا ہے کہ کتنا سمے لگتا ہے. جی تو چپل گھس جائے گا. کتنے لوگ تو اس لائق بھی نہیں ہے کہ جو وکیل رکھ سکیں. صحیح. اور سپریم کورٹ ہائی کورٹ تک کا دروازے تک جا سکیں. سیشن لوگ سیشن میں نہیں پہنچ پائیں گے سیشن لوگ. ہاں کچھ لوگ ایسے ہیں کہ سیشن کورٹ تک نہیں پہنچ پائیں گے. میں تو یہی سارے لوگوں سے کہنا چاہ رہا ہوں، میں چونکہ اکثر ویڈیو میں یہ بولا کرتا ہوں اپنے، کہ سارے لوگ جس طرح سے خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں، جس طرح سے صبر بنائے ہوئے ہیں، اس طرح سے صبر بنا کے رکھے ہیں سارے لوگ. دس دن کی بات ہو رہی ہے، بس بس زیادہ نہیں، ہفتہ دس دن کی اور بات ہے. انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا. اور ڈاکٹر نویرا شیخ آبا کے ساتھ بہت ظلم کیے یہ لوگ، بہت زیادہ. جیل میں ایک دن رہنا بہت بھاری ہے. وہ ڈھائی سال ہو گیا ٹائپ کی لیڈی میں ہیں وہ، کی سمجھ لیجیے کہ سارے لوگوں کے دکھ درد میں شادی بیاہ مرنا جینا ہر طرح سے لوگوں کے لیے کھڑی رہتی تھی، ہر طرح سے دوا علاج کے لیے، یہاں تک کہ مدرسہ جتنے بھی نیک کام ان کا کہہ لیں ڈاکٹر نویرا شیخ آپا کے کم ہیں، جتنا بھی آپ گنائیں گے کم ہے. کریم سے اچھے ایم سے اچھا میرے سمجھ سے کوئی بھی پارٹی اگر مسلم یوز کر رہا ہے تو ٹھیک ہے، ایم ایم صحیح نہیں ہے. میں تو وکیل صاحب کہ میں تو بہت قریب سے ان لوگوں کو دیکھا ہوں، بہت تحقیقات کرنے کے بعد بہت لوگوں کے قریب سے میں دیکھا ہوں، جتنے اچھے لوگ ہیں یہ لوگ، چاہے ان کی فیملی سے ہوں، چاہے ڈاکٹر نویرا شیخ آپ آؤ، چاہے ان کے یہاں کام کرنے والے لوگ ہوں، سارے لوگوں کا اخلاق اتنا اچھا ہے، سارے لوگ سمجھ لیجئے کہ اتنا مطلب بہترین لوگ ہیں. میں کبھی ملاقات ہوگی تو میں بتاؤں گا کہ میں بیان نہیں کر سکتا کہ کس طرح کے لوگ ہیں یہ لوگ، مطلب دنیا میں اتنے بھی اچھے لوگ ہوتے ہیں؟ اس طرح سے میں دیکھا، بہت قریب سے دیکھا. لیکن ان لوگوں کے ساتھ ہیرا گروپ، ڈاکٹر نویرا شیخ آپا، ان کی فیملی کے ساتھ جتنے بہت ظلم کیے ایم آئی ایم والے.